नहीं रही। तब्दीली क्यों निकाला मुझे? तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। The United States ended 20 years of war in Afghanistan. जी अस्सलाम वालेकुम। सूरत हाल ऐसी है कि मुल्क की जो मौशी हालात हैं वो बहुत ख़राब हैं, बदतर हैं, अबतर हैं और हर गुजरते दिन के साथ जो एक अदम इस्तेहकाम है, मईशत का अदम इस्तेहकाम है, वो मज़ीद गहरे से गहरा होता जा रहा है। मार्केट मुसलसल शेक हो रही है। मार्केट का जो ट्रस्ट है, ट्रस्ट डेफिसिट मार्केट के अंदर जो मौजूद है वो मजीद से मजीद गहरा होता चला जा रहा है, क्योंकि इसकी जो बुनियाद है, एक बहुत बड़ी बुनियाद, वो IMF के प्लान का अभी तक मटीरियलाइज, अभी तक उसकी कंसोलिडेशन ना होना है। पिछले 2 हफ्तों से मुसलसल IMF के साथ मुज़ाकरात, बाज़ाब्ता मुज़ाकरात चल रहे हैं, कल भी हुए, आज भी हुए और तवक्को यही की जा रही है, सबकी नज़रें, पूरे पाकिस्तान के अवाम की नज़रें, खासतौर पे बिजनेस कम्युनिटी की नज़रें, जो मईशत को डील करते हैं, उन सब की नज़रें इस वक्त IMF के प्लान पे हैं कि आखिर होता क्या है, पाकिस्तान को पैसे कब मिलते हैं। मौशी माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान इस वक्त बिल्कुल डिफॉल्ट के किनारे पे खड़ा हुआ है और अगर खुदा न खास्ता IMF का प्लान मजीद डिले हो सकता है तो आप इस खाई में गिर भी सकते हैं। सो IMF का प्लान इस वक्त पाकिस्तान के लिए, IMF से पैसे हासिल करना इस वक्त पाकिस्तान के लिए डू और डाई वाली सिचुएशन है कि बिल्कुल आप इस वक्त एक खाई के किनारे पे खड़े हुए हैं कि कोई आपको हाथ बढ़ के पीछे खींच ले, वरना आपके गिरने के इम्कान तकरीबन 100% के करीब पहुंच चुके हैं। लेकिन मसला यह है कि IMF की तरफ से इतनी सख्त शराइत आयद की जा रही हैं और IMF का पाकिस्तान की हुकूमतों पे जो एक ट्रस्ट डेफिसिट है वो खला अभी तक पुर नहीं हो पा रहा और इसी ट्रस्ट डेफिसिट को फिल इन करने के लिए हुकूमत मजीद टैक्सेस लगाना चाह रही है, जो कि जाहिर है गरीब अवाम पे, मिडिल क्लास तबके पे ही लगेंगे। अमीरों पर तो टैक्सेस कभी लगते ही नहीं, इस पे भी प्रोग्राम में डिबेट करेंगे। लेकिन ये टैक्सेस एक तो हुकूमत जल्दी लगाना चाह रही है बिकॉज आपको पैसे जल्दी चाहिए अपना मुल्क चलाने के लिए, अपनी मईशत चलाने के लिए, और ये जल्दबाजी में हुकूमत एक ऑर्डिनेंस लाना चाह रही है। अब आज थोड़ी ही देर पहले प्रेसिडेंट आरिफ अलवी से फाइनेंस मिनिस्टर इसहाक डार की मुलाकात हुई, जिसमें इसहाक डार ने मनाने की कोशिश की प्रेसिडेंट को कि एक ऑर्डिनेंस ले आया जाए ताकि आज ही नाफिज हो जाए और कल IMF के साथ वो ऑर्डिनेंस दिखा के मामलात को 1-2 दिन के अंदर फाइनल किया जाए और पैसे लिए जाए IMF के साथ। लेकिन प्रेसिडेंट ने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा जी ऑर्डिनेंस के बजाय आप इसको पार्लियामान में डिबेट करें, पार्लियामान में डिबेट होगी तो मजीद डिले हो जाएंगे, यानी कि IMF से पैसा मिलना आपको मजीद डिले हो जाएगा। अब यहाँ पे ये चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है जहन में रखना कि जब इमरान खान की हुकूमत थी तो पार्लियामान चल ही ऑर्डिनेंस पे रही थी। हुकूमत जो भी ऑर्डिनेंस भेजती थी सदर उसको बिला चूं चरा अडॉप्ट कर लेते थे, एडमिट कर लेते थे, उसको नाफिजुल अमल कर देते थे। तो अब प्रेसिडेंट आरिफ अलवी जबकि पाकिस्तान में, मुल्क में इस वक्त इंतहाई बदतरी और इंतहाई अबतरी की सूरत हाल है, क्या वजह है कि प्रेसिडेंट ऑर्डिनेंस लाने में इस वक्त एक रुकावट क्रिएट कर रहे हैं? क्या प्रेसिडेंट और गवर्नमेंट के दरमियान ठन चुका है मामला? आज जबकि हम इस वक्त बात कर रहे हैं तो खबरें ये भी आ रही हैं कि हुकूमत एक दफा फिर प्रेसिडेंट से राब्ता करेगी। क्या प्रेसिडेंट का ऑफिस पॉलिटिक्स प्ले कर रहा है इस मामले में? क्या इसकी हिदायत कहीं और से आ रही हैं, इमरान खान साहब से आ रही हैं? बहरहाल इन सब मामलात पे और IMF का प्लान आ जाने के बाद क्या मुल्क में दूध और शहद की नहरें बहना शुरू हो जाएंगी या अवाम के लिए मजीद कुड़क्की लग जाएगी, जो पंजाबी में कहते हैं, या अवाम की गर्दन मजीद शिकंजे में आ जाएगी? इन्हीं मामलात पे, इन्हीं सवालात के जवाब लेने की कोशिश करेंगे और प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए ओपन करते हैं। मेरे पास बड़े जबरदस्त, बहुत बेहतरीन दिमाग आज मौजूद हैं। डॉक्टर सलमान शाह साहब मुल्क के मशहूर मारूफ माहिर मईशत हैं और साबिक वजीर खजाना रह चुके हैं, वो मौजूद हैं। एंड हारून शरीफ साहब मुल्क के टॉप इकोनॉमिस्ट हैं, बड़ी जबरदस्त इनकी नजर होती है मौशी हालात पे। हारून शरीफ साहब एंड डॉक्टर सलमान शाह साहब मेरे साथ मौजूद हैं। हारून साहब, पहला सवाल आपसे, जो गवर्नमेंट लाना चाह रही है इस वक्त ऑर्डिनेंस, प्रेसिडेंट से मुलाकात की, फाइनेंस मिनिस्टर ने, प्रेसिडेंट ने कह दिया जी ऑर्डिनेंस ना लेके आए, आप पार्लियामान में बिल लेके जाएं। इस वक्त डेस्परेट टाइम, डेस्परेट मेजर्स, पाकिस्तान बहुत डेस्परेट है IMF के पैसे लेने के लिए, तो ऑर्डिनेंस प्रेसिडेंट को ले आना चाहिए था या पार्लियामान के जरिए ही बिल आना चाहिए, क्योंकि उसमें तो फिर डिले हो जाएगा, फिर पैसे आपको मजीद डिले से मिलेंगे? जी गरीता, बहुत शुक्रिया। देखिए, बिफोर वी कमेंट इसके ऊपर कि ये डिले हो रहा है या ऑर्डिनेंस आना चाहिए या पार्लियामान में जाना चाहिए,
ایشو یہ ہے کہ ہم ایک کلائنٹ ہیں, ہماری اس وقت بارگیننگ پاور جو ہے وہ بالکل صفر پہ ہے, کیونکہ ہمارے جو ریزروز ہیں وہ اس قدر کم ہو گئے ہیں. جو میسج انٹرنیشنل اداروں انکلوڈنگ IMF کو جا رہا ہے کہ ہماری سیاسی صورتحال اور جو ادارے ہیں وہ ایک فریگمنٹیشن کا شکار ہے, ان کے اندر کوآرڈینیشن اور کمیونیکیشن کا بہت گیپ ہے. تو اگر میں IMF کی طرف سے دیکھوں تو غالباً ان کے لیے بہتر ہوگا کہ ایک پارلیمان کی ڈیبیٹ کے ساتھ ایک چیز آ جائے. جب میں پاکستان کی طرف سے دیکھتا ہوں, لیکن پیسے تو پاکستان کو چاہیے نا, IMF کو تو نہیں چاہیے. جی, جب میں پاکستان کی نظر سے دیکھتا ہوں کہ جو ہمیں سرٹیفکیٹ آف IMF کی ارجنسی ہے پیسوں سے زیادہ, کیونکہ IMF ایک انٹرنیشنل فائنینشیل آرکیٹیکچر کا حصہ ہے, جو ہی وہ آپ کو سٹیمپ دیں گے کہ ہم اگری کر دیا ایون اف دے ڈونٹ ڈسبرس, تو بہت سے لوگوں کو ایز ہو جائے گا. آج فچ نے ہماری جو فورن کرنسی ڈیفالٹ کی ریٹنگ اور نیچے کر دی ہے. یہ ایک جو آپ ٹرسٹ ڈیفیسٹ کی بات کر رہی ہیں انٹرنیشنل اداروں کا, اس میں بہت زیادہ جو رول ہے وہ ہماری فریگمنٹیشن اور پولیٹیکل سٹیبلٹی نہ ہونے کی وجہ سے ہے. دو جو صوبے ہیں, کیونکہ جو GST وغیرہ ہے وہ صوبے کے اندر امپلیمنٹ ہوتا ہے, تو صوبے جو ہیں ان کے اندر کیئر ٹیکر گورنمنٹس ہیں. تو اس صورتحال میں ہمیں ان کو اعتبار دینے کے لیے کچھ کانکریٹ ایشورنسز دینے کی ضرورت ہے. لیکن اس وقت اگر میں سیاسی آپ سمجھتے ہیں کہ آرڈیننس کے ذریعے نہیں آئے گا, وہ پارلیمان میں ڈیبیٹ کے ذریعے. جی, آرڈیننس کی تو 90 دن لائف ہوتی ہے نا, ان اینی کیس اس کو آپ رول اوور کر سکتے ہیں. میرا ذاتی خیال یہ تھا کہ اگر پاکستان یہ اگری کر لے کہ ہم آرڈیننس لے آتے ہیں ود اے کنڈیشن کہ ود ان 60 days آپ ڈیبیٹ کر کے اس کو بل میں کنورٹ کر دیں گے, تو سگنل جائے گا کہ دونوں کام ہو رہے ہیں. لیکن اگر آپ اس وقت ان کو نظر آتا ہے کہ ڈیبیٹ سے شاید حل نہ نکلے, تو مزید تعطل آ سکتا ہے جو ہماری ٹرانچ کی فائنل سٹاف لیول اور جو سٹیمپ لگنا ہے IMF کی طرف سے, جس کو آپ نے عوامی زبان میں سمجھانے کی کوشش کی ہے, اس میں بھی تاخیر ہو سکتی ہے. جی, اس میں تاخیر اس طرح ہو سکتی ہے کہ ہم نے میمورینڈم آف اکنامک اینڈ فائنینشیل پالیسی جو ہے وہ اگری کر لیا ہے. وہ پہلا سٹیپ ہوتا ہے مشن میں, وہ میمورینڈم کنورٹ ہوتا ہے سٹاف لیول اگریمنٹ میں کہ جی ہم نے اب پرائر ایکشنز پہ اگری کر لیا ہے. انفارچونیٹلی اس پہ اگریمنٹ نہیں ہوا, اور ہم نے کہا کہ ہم ورچوئل میٹنگز میں باقی چیزیں کر کے اس کو فائنلائز کر لیں گے. مجھے ڈر یہ ہے کہ اس کے اندر, کیونکہ جلدی IMF کو نہیں ہے, جلدی تو ہمیں ہے, تو ہمیں ایسے میئرز دینے کی ضرورت ہے. اینڈ دیٹ مائٹ پازیٹیو یہ ہے کہ دیٹ مائٹ فورس سم پولیٹیکل فورسز ٹو اسٹارٹ ٹاکنگ ٹو ایچ ادر. اچھا, دس از دا سلور لائننگ جو کہ آپ نے اس میں سے آئیڈینٹیفائی کی ہے. ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب, سر آپ کے نزدیک, کیونکہ عمران خان کی جب حکومت تھی پارلیمان چل ہی آرڈیننس پہ رہی تھی, اور جو عمران خان کی خواہش ہوتی تھی صدر اس کو آرڈیننس کے ذریعے نافذ العمل کر دیتے تھے. تو ابھی کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پریزیڈنٹ کا آفس پالیٹکس کھیل رہا ہے, یا اس پالیٹکس کھلوائی جا رہی ہے؟ اس پورے ایپیسوڈ کے پیچھے کوئی اور ہے؟ کیا پریزیڈنٹ کو آرڈیننس کر دینا چاہیے IMF کی جلدی, جو ہارون شریف صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کو جلدی ہے اس وقت پیسے لینے کی یا سٹیمپ لینے کی, یا آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں, یہ سارا چیزیں, یہ سارے معاملے پارلیمان کے اندر ہی ڈیبیٹ ہونا چاہیے تاکہ IMF کا جو ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے وہ کسی حد تک ریسٹور ہو جائے؟ ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب. دیکھیں غریدہ, یہ جو ابھی تک جو مینجمنٹ چل رہی ہے نا ہمارے کرائسس کی, یہ بڑی سب سٹینڈرڈ چل رہی ہے. بہت ہی منسٹری آف فائنانس جو ہے بالکل ایک ایسے ہے جیسے سوئی ہوئی ہے, اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کس کرائسس میں وہ اس وقت پھنسے ہوئے ہیں. اور جو وقت پہ جو کام کرنے ہیں وہ کام انہوں نے نہیں کیے. اور آپ کو پتہ ہے کہ 8th ریویو جب ہوا تھا تو 8th ریویو میں IMF نے بڑی کلیئرلی انڈیکیٹ کیا ہوا ہے کہ پاکستان اگر IMF پروگرام کر بھی لیتا ہے اور اس پہ ایگری بھی کر جاتا ہے تو پولیٹیکل کرائسس کی وجہ سے یہ پوری طرح سے امپلیمنٹ نہیں کر پائے گا. اور IMF بڑے دیر سے یہ ہنٹ کر رہا ہے کہ آپ پولیٹیکل ایک قسم کا کنسنسس پیدا کریں. اور ایک خبر یہ بھی آئی تھی کہ IMF انسسٹ یہ بھی کر رہا ہے کہ جو بھی ایگریمنٹ ہوگا وہ ساری پولیٹیکل پارٹیز اس کو سائن کریں گی, اور حتیٰ کہ ادارے بھی سائن کریں گے. سو آئی تھنک یہ اسی کانٹیکسٹ میں ہے. ابھی پچھلے دنوں IMF کی
ایک اسٹیٹمنٹ آئی تھی کہ وہ پرماننٹ ٹیکسز چاہتے ہیں, وہ پیس میل سولوشنز نہیں چاہتے, اور میرا خیال ہے کہ وہ یہی انڈیکیٹ کرتا تھا کہ آرڈیننس کے ذریعے اگر آپ کچھ کریں گے تو وہ چیزیں جو ہیں وہ پارلیمنٹ میں ڈسکس نہیں ہوں گی, تو پھر ایک لوپ ہول مل جائے گا آگے چل کے کہ جی اس کو ختم کر دیا جائے یا اس کو ریپلیس کر دیا جائے. سو ہائٹ آف انکمپٹنس چل رہی ہے, کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے, کوئی دیکھ نہیں رہے کہ پاکستان کس سچویشن میں پہنچ چکا ہے. اور ہم تقریباً اگر آپ دیکھیں کہ ہر ایوری ڈے, ایوری لاسٹ ڈے آپ 30 سے 35 ملین ڈالر آپ کے کم ہو رہے ہیں ریزروز میں, اور ایک مہینے میں آپ کے بلین اڑ جاتے ہیں, اور اب آپ 3 بلین سے نیچے آ گئے ہیں, اور جب یہ 1 بلین کے قریب پہنچے گا تو ہر چیز جو ہے کھڑک جائے گی اور ٹوٹل پینک ہو جائے گا. سو یہ چیزیں کسی کو نظر نہیں آ رہی. آلریڈی آپ دیکھ رہے ہیں کہ سپلائی چینز ڈسرپٹ ہو چکی ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان امپلائمنٹ جو ہے, مطلب لاہور میں بھی انڈسٹریلسٹ سے بات چیت ہوتی ہے تو وہ تو کہہ رہے ہیں کہ جی 2 مہینے سے ہماری فیکٹری بند ہے, کوئی کہتا ہے 3 مہینے سے بند ہے, کوئی را مٹیریلز نہیں مل رہے, پارٹس نہیں مل رہے, ڈیمانڈ جو ہے وہ بھی گرتی چلی جا رہی ہے, انسرٹنٹی اتنی زیادہ ہے. تو یہ رسپانسبلٹی حکومت کی ہے, یہ رسپانسبلٹی اپوزیشن کی نہیں ہے. حکومت کی رسپانسبلٹی ہے ٹو کریٹ دی انوائرمنٹ جس میں یہ ساری چیزیں ہوں, اور پاکستان کا رسک پریمیم اگر فچ نے آپ کو فردر ڈاؤن گریڈ کیا ہے تو یہ بھی قصور حکومت کا ہے. کیونکہ دیکھیں 10 مہینے ہو گئے ہیں اس تماشے کو چلتے ہوئے, جس میں آپ آئی ایم ایف کے ساتھ صحیح طریقے سے بات ہی نہیں کر سکتے. اینڈ ڈیورنگ دس 10 months آپ کے کم از کم 10-15 بلین ڈالرز ریزروز کے غائب ہو گئے ہیں. سو نو بڈی ریئلائزز کہ آپ کا میٹر چل رہا ہے اور آپ ادھر ادھر مطلب سیاست کر رہے ہیں. سو آئی تھنک کہ ابھی بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے. رسپانسبلٹی پیورلی حکومت کی ہے, اینڈ حکومت ہیز ٹو ڈیلیور. there are no two ways about it. The government has to deliver. اگر آپ گورنمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ نہیں کر سکتے تو then you have no right to be in the government. لیکن وہ الیکشن میں تو نہیں کروانا چاہ رہے نا, وہ اسی لیے کہ آئی ایم ایف کا پلان ہے, جو بھی ہارون صاحب بھی پروگرام شروع ہونے سے پہلے بات کر رہے تھے. ہارون صاحب میں چاہوں گی کہ آپ اس کو ضرور ریٹریٹ کریں کہ آئی ایم ایف کے پاس یہ ٹرسٹ کیسے رہے گا کہ اس گورنمنٹ کے ساتھ وہ معاہدہ کر رہے ہیں تو یہ گورنمنٹ اگلے چند مہینوں میں ختم نہیں ہو جائے گی. الیکشن کی بات ہو رہی ہے, خان صاحب بار بار پریشر بڑھا رہے ہیں کہ آپ الیکشن کی طرف جائیں, پلس آئی ایم ایف کے اس پلان کے بعد کتنے عرصے کی آپ اکنامک اسٹیبلٹی فورسی کر رہے ہیں؟ جی دیکھیں, جو اس وقت میں دیکھ رہا ہوں جو پولیٹیکل سٹیبلٹی کا سوال ہے وہ تو فلکس میں, انٹینسٹی دن بدن بڑھ رہی ہے, ڈائیلاگ آپس میں نہیں ہو رہا ہے. تو ہم نہیں, اس کو انٹرنیشنل لوگ بڑا کیئرفلی دیکھ رہے ہیں کہ یہ ملک جو ہے ایز اے یونٹ, آر دے ریئلی سیریس اباؤٹ ریفارمز اینڈ پٹنگ ان پلیس میئرز کہ وہ ہمارے پیسے کو بھی اور اپنے پیسے کو پروڈنٹلی استعمال کر پائیں گے. اگر یہ ہم ریگولر ٹائم فریم میں بھی الیکشن کرتے ہیں تو بھی بیچ میں پھر کیئر ٹیکر کا آ جائے گا. کیئر ٹیکر کے پاس رول میکنگ کی یا قانون بنانے کی تو ہوتی نہیں ان اینی کیس. اس کے بعد کیسی حکومت آتی ہے, کیونکہ آپ دیکھیے آئی ایم ایف کا پروگرام جو ہے وہ ہمارے مسائل کا میڈیم ٹرم حل نہیں ہے. وہ ابھی ایک سرٹنٹی دے گا کہ ہم اپنے بل پے کر پائیں گے, کچھ ایلسیاں گھول پائیں گے. جو ہمارا میڈیم ٹرم حل تو ہماری لیڈرشپ نے نکالنا ہے, اور وہ غریزہ جی میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ وہ ہمارا حل تو یہی ہے نا کہ ہم جو ہے امپورٹ زیادہ کرتے ہیں, ایکسپورٹ کم کرتے ہیں, تو ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ایک کرونک چلا گیا ہے. لیکن ایکسپورٹس کیسے بڑھائیں گے, کارخانے آپ کے بند پڑے ہیں. جی یہی تو میں بتانا چاہ رہا ہوں, آپ کے پاس آ نہیں رہا. جی یہی میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ جو اس وقت گلوبل حالات ہیں اور ہمارے حالات ہیں, اب آئی ایم ایف نے, میں جو پڑھ رہا ہوں, انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ آپ شرح سود کو بڑھائیے کیونکہ آپ نے انفلیشن کو کنٹرول کرنا ہے, کیونکہ انفلیشن 30% کی رینج میں جا چکی ہے. اگر ہم شرح سود بڑھاتے ہیں تو کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس مزید بڑھ جائے گا. تو اس وقت پاکستان ریلی ایک ریڈ لائن پر آیا ہوا ہے میکرو اکنامک سٹیبلٹی کے لینس سے.
अब उसका जो आप हल की बात कर रही हैं, देखिए सिग्नल्स बड़े जरूरी हैं। जब हमारी इतनी ये पाकिस्तान अकेला मुल्क नहीं है जहां पर इतनी सियासी अनसर्टेनिटी दिखाई देती है। बाकी ममालिक ये करते हैं कि इन चीजों को कॉम्पिटेंट इदारों में डेलीगेट कर देते हैं। देखिए ना, जैसे टैक्स है तो हमारे पास एफपीआर है। अगर फाइनेंस मिनिस्टर या सदर की बजाय एफपीआर एम्पावर्ड हो तो फंड को एक कंफर्ट आएगी कि वहां तो एक टेक्नोक्रेट बैठा है, जो भी हुकूमत आए वो काम कर लेंगे। इसी तरह अगर प्राइवेटाइजेशन करनी हो तो प्राइवेटाइजेशन कमीशन को आप सियासत से हटा के वहां कुछ लोगों को बिठाएं ताकि मार्केट्स को एतबार आना शुरू हो। अगर हर चीज कैबिनेट में सेंट्रलाइज हो जाएगी तो फिर रियल पॉलिटिक के अंदर पॉपुलिस्ट पॉलिटिक्स उसको टेक ओवर करती रहेगी और असल चीज डिलीवर नहीं हो पाएगी। और हमारा जो ट्रस्ट डेफिसिट है खाली इदारों का नहीं है। अब तो हमारे दोस्त ममालिक देखिए, उन्होंने एक पैसा डिसबर्स नहीं किया, उन्होंने वेट किया कि पहले आप आईएमएफ के साथ निगोशिएट कर लीजिए। जो हमारे इन्वेस्टर्स हैं बाहर बैठे हुए जिनको इंटरेस्ट भी है, चीन, आप मुझे बताएं कि नेक्स्ट फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट का मैं इंडेक्स पढ़ रहा था जिसमें चीन नंबर 1 होता था। इस दफा जापान की इन्वेस्टमेंट ज्यादा है और ओवरऑल इन्वेस्टमेंट नीचे चली गई है। मुझे वरी इस चीज की है कि एक तो हम लॉन्ग टर्म में या मीडियम टर्म में खाली कर्ज पे, डेट पे नहीं रह सकते। दूसरा, हमारी प्रोडक्टिविटी और प्रोडक्शन इतनी कम है कि हम वैल्यू एडेड एक्सपोर्ट नहीं कर पा रहे हैं। हमें इस वक्त कुछ हार्ड चॉइसेस करने की जरूरत है और एक फ्रेगमेंटेड पॉलिटिकल सिस्टम वो डिसीजन गालिबन नहीं ले पाएगा। ये एक विशियस साइकिल है जिसमें पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आपस में इतने एंटेंगल हो चुके हैं कि समझ नहीं आ रहा है, कोई सिरा हाथ नहीं आ रहा कि पहले किस सिरे को दुरुस्त करें। दुरुस्ती कहां पे होनी चाहिए? डॉक्टर सलमान शाह साहब, खासतौर पे आईएमएफ का प्लान, जैसे हारून साहब ने कहा कि ये आपका मीडियम टर्म सॉल्यूशन भी नहीं है, ये आपका शॉर्ट टर्म सॉल्यूशन है। सो मीडियम टर्म, लॉन्ग टर्म में डॉक्टर सलमान शाह साहब, व्हाट नीड्स टू बी डन? देखिए, एक बात तो बड़ी क्लियर है कि आईएमएफ प्रोग्राम और नो आईएमएफ प्रोग्राम इन अ डेमोक्रेसी, आप ये किसी को गारंटी नहीं दे सकते कि एक हुकूमत जो आईएमएफ प्रोग्राम करेगी वो फिर हमेशा के लिए वो हुकूमत में रहेगी। उसने चेंज होना है। आपका जो भी इलेक्शन साइकिल है वो चलेगा और आपको कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक इलेक्शन कराने पड़ेंगे। तो ये हुकूमत को अपने ज़हन से निकाल देना चाहिए कि वो किसी तरीके से एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल काम करके आईएमएफ से कोई डील कर लेंगे। वो आईएमएफ उस पर एग्री नहीं करेगी। ठीक। So number one, we have to have a very clear roadmap towards elections, and IMF would also like to see that. Number two, जो भी आपकी एग्रीमेंट है उसकी एक किस्म की endorsement by everybody has to be there. Whether it is इमरान खान और whether it is जो PDM है, ये सबको बताना पड़ेगा कि ये इम्प्लीमेंट होगा। सर, नंबर 3 इमरान खान वैलिडेट करेंगे। नंबर 2 तो बहुत मुश्किल काम आपने बता दिया सर। हाँ, तो एज अ नेशन वी हैव टू कम अप टू दैट। तो ये भी गवर्नमेंट एंड जो हमारे इदारे हैं और हमारी जो लोग हैं, सारों ने मिलके ये काम करना है ना। एग्जिस्टेंशियल थ्रेट है इस वक्त पाकिस्तान का, ये एग्जिस्टेंशियल थ्रेट है। इट्स नॉट अ नॉर्मल बिजनेस नहीं है। इसमें आपने ये बड़ा क्लियर रोड मैप देना है, दुनिया को भी पता लगे कि जी ये सारी चीजें जो हो रही हैं ये हो जाएंगी, डेमोक्रेसी डिरेल नहीं होगी। अगली गवर्नमेंट आएगी, केयर टेकर्स भी ये काम करेंगे, उसके बाद जो गवर्नमेंट आएगी वो इससे ज्यादा रिफॉर्म्स करेगी। तो एक तो ये आपको बड़ा क्लियरली सिग्नल देना पड़ेगा। ये जो मडल्ड सिग्नल्स हम दे रहे हैं कि किसी तरीके से हम कोई डंडे के जोर पे इकोनॉमी को सीधा कर लेंगे, तो दैट्स नॉट गोइंग टू हैपन। अभी आपने देखा है कि कल कभी ये एनर्जी की सप्लाई चेन टूट जाती है और हुकूमत कहती है आपने होर्डिंग की हुई है, ठीक करें नहीं तो ये हम मारेंगे पीटेंगे। कभी आटे की यही बात होती है। एट द एंड ऑफ द डे द गवर्नमेंट इज हेल्पलेस। तो आपको जब तक ये फंडामेंटल क्वेश्चन हैंडल नहीं करेंगे आईएमएफ प्रोग्राम का, गेटिंग द डॉलर्स इन, बिकॉज इस वक्त क्राइसिस डॉलर्स का है और डॉलर्स में जो भी सप्लाई आपको डॉलर्स करते हैं दे आर नॉट विलिंग टू सप्लाई देम अनलेस यू हैव एन आईएमएफ प्रोग्राम। सो नंबर 1 वो है। सॉरी टू कट यू इन सर, जल्दी से मुकम्मल कर लीजिए, टाइम खत्म हो रहा है सर। जी, नंबर 2 ये है कि आपने अभी तक जो आईएमएफ ने बातचीत की है वो डिमांड मैनेजमेंट की है।
लेकिन स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स जो हैं दे डील विद द सप्लाई साइड, राइट। और सप्लाई साइड की जो रिफॉर्म्स हैं वो बड़ी इंटेंस होती हैं, बड़ी मुश्किल होती हैं। इट्स नॉट कि आपने एक साइन कर दिया ऑर्डर तो वो हो जाता है। जैसे मैक्रो लेवल पे आपने कहा अच्छा जी आइंदा से हम डॉलर को मार्केट बेस कर देंगे, लेकिन जब आप सप्लाई साइड की बात करते हैं तो वहां पे तो सारी डीरेगुलेशन करने की जरूरत है, वहां पे इन्वेस्टमेंट लाने की जरूरत है, वहां पे हुकूमत को पीछे रोल बैक करने की जरूरत है। एनर्जी सेक्टर आपका इस तरह का बना हुआ है जिसने पाकिस्तान की इकोनॉमी को डिमोलिश कर दिया। राइट। अब ये सर वेरी फाइन पॉइंट्स। आई विश कि मेरे पास टाइम ज्यादा होता। वेरी पर्टिनेंट डिबेट, तो इन पॉइंट्स को हम मजीद इलैबोरेट कर सकते थे, बट फॉर द टाइम बीइंग डॉक्टर सलमान शाह साहब एंड हारून शहीद साहब बहुत बहुत शुक्रिया। IMF का प्लान अभी चल रहा है, दोबारा सहमत देते रहेंगे अपने लर्नड माइंड्स को। प्रोग्राम में एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ, लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक, वापस आते हैं, डिबेट को मजीद आगे बढ़ाते हैं। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। इस इकोनॉमिक डिबेट को आगे बढ़ाएंगे और इस वक्त डॉक्टर अशफाक हसन खान साहब मेरे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू वेरी मच प्रोग्राम के लिए वक्त देने पे। इस वक्त जो IMF का प्लान मुसलसल ताखीर का शिकार है, क्या वजह है इसकी ताखीर में, और जितनी ये ताखीर हो रही है पाकिस्तान के लिए कितनी प्रॉब्लमैटिक है, ये कितनी डेडली है ये, क्योंकि मार्केट को इस वक्त एक स्टेबिलिटी की, एक ट्रस्ट की जरूरत है, प्लस ट्रस्ट डेफिसिट IMF का भी मौजूद है रिगार्डिंग पाकिस्तान की गवर्नमेंट्स, पाकिस्तान का जो एक पॉलिटिकल सेटअप है। तो इन सब चीजों को लेते हुए आपको क्या नजर आ रहा है कि कब तक पाकिस्तान को IMF से पैसे या कम से कम एक रसीद मिल जाएगी कि जी आपको पैसे मिल रहे हैं, आपको किस्त मिल रही है अगली? देखिए ये बड़ा मुश्किल सवाल है। अगर मैं डरता हूं कि अगर मैं सही जवाब दूं तो कल मेरे खिलाफ भी कोई मुकदमा वगैरह ना कायम हो जाए गद्दारी का, तो इसलिए मैं बड़ा डर के कहता हूं कि अब ये IMF की मर्जी है, वो हमसे जो चाहे करवा सकते हैं। इस वक्त 34 साल उन्हें लगा है पाकिस्तान को यहाँ पहुँचाने में, और अब हम जो वो चाहेंगे वो करवाएंगे। हमारे पास अब कोई ऑप्शन नहीं रहा है। पैसा देंगे, उनकी मर्जी आएगी दे देंगे, कब देंगे ये मैं नहीं कह सकता हूँ। इफ एवरीथिंग गोज वेल, अभी जैसे निगोशिएशन ऑनलाइन आज से गालिबन कल से शुरू हो चुका है, क्योंकि हमने बहुत सारे जो प्रायर एक्शंस थे गैस की कीमतों को बढ़ाने के सिलसिले में या मिनी बजट के हवाले से, वो तो सारी चीजें हमने कैबिनेट ने उसकी अप्रूवल दे दी है। तो हमने IMF को बता दिया होगा कि हमने जी आपके दो तीन जो प्रायर एक्शन थे वो हमने पूरे कर दिए, बाकी भी हम करेंगे। तो बातचीत उनकी शुरू हो गई है। इफ एवरीथिंग गोज वेल, हर चीज प्लान के मुताबिक, तो मे बी फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल में हमें 1.1 या 1.2 बिलियन डॉलर हमें मिल सकते हैं। सर एक तो सारी कुछ चीजें जो हमने आपसे जाननी थी, रहनुमाई लेनी थी, आवाम तक पहुंचानी थी, वो मईशत के हवाले से, लेकिन आपने चूंकि एक डर की खौफ की बात कर दी है कि आप बात करें तो ऐसा ना हो कि आप पे गद्दारी के बगावत के मुकदमात बन जाए। तो कम से कम इतना मैं आपको यकीन दिलाने की कोशिश कर सकती हूँ कि मेरे प्रोग्राम में कम से कम जो भी आप बात करेंगे तो गद्दारी के बगावत के मुकदमात आप पे नहीं बनेंगे। खुल के बात करें सर, और आवाम जानना चाहते हैं कि इस वक्त मसाइल है कहाँ पर, किससे गलती हुई, क्या इसहाक डार से गलती हुई है, क्या मिफ्ता इस्माइल से गलती हुई है, या उससे पहले इमरान खान से गलती हुई है? क्योंकि इकोनॉमिक सिचुएशन, इकोनॉमिक कंडीशन इस वक्त आपके सामने बहुत प्रिकेरियस है। LCs खुल नहीं रही, कारोबार ठप हो गए हैं, इंडस्ट्रीज बंद हो रही हैं, मईशत का पहिया बिल्कुल बैठ गया है, भट्टा बैठ गया है इस वक्त। सर इन्फ्लेशन की सूरत हाल आप देख लें तो सर ये आइडेंटिफाई करें कि प्रॉब्लम इनिशिएट कहां से हुआ और इसको इमीडिएटली रेक्टिफाई कैसे किया जा सकता है, क्या सिर्फ IMF के प्लान के पास जाने से? देखिए रस्म दुनिया तो यही है मैडम, जिसने जरा सख्त बोला उसके खिलाफ बिल्कुल गद्दारी से कम का मुकदमा भी नहीं, से कम का कोई बनता नहीं है। तो इसलिए मैं डर रहा हूं, और डर के मैं उतना खुल के बयान नहीं कर रहा हूं। लेकिन ये है कि गलती किसकी है? सबकी गलती है, सबों की गलती है। आई वॉज द ओनली पर्सन टेलिंग द गवर्नमेंट, इससे पहले वाली जो हुकूमत थी, खुदा के वास्ते ना जाओ, बर्बाद हो जाओगे। आप सियासी तौर पे भी बर्बाद हो गए, मुल्क भी बर्बाद होगा। लेकिन चले गए वो, क्योंकि जाना मकसूद था, और वो गए नहीं, बादल नाखास्ता गए। उनको कैबिनेट पे लोगों की प्लेसमेंट थी जो लेकर गए उनको वहां पर। अब हम जब चले गए हैं तो अब सिलसिला चल रहा है। ये जब हुकूमत आई
तो इन्हें यकीन नहीं था कि हम कितने दिन तक रहेंगे, तो इसलिए शुरू के 2-2.5 महीने तो ऐसे ही गुजर गया इन एक्शन में, क्योंकि पता नहीं कि हम इलेक्शन में जा रहे हैं, कोई केयरटेकर गवर्नमेंट आएगी। उस जमाने में बातें भी हो रही थी कि कुछ जो केयरटेकर गवर्नमेंट के लिए नाम फाइनल हो रहे हैं, लोगों से बातचीत हो रही है, तो शायद उनको भी ये यकीन नहीं था कि हम इतना रहेंगे। 2 महीने 2.5 महीने गुजरने के बाद मुफ्ता इस्माइल साहब को यकीन दिलाया कि नहीं, अभी फिलहाल तो कोई इलेक्शन नहीं होता है, आप फैसला करें। तो फिर उसके बाद जब उन्होंने फैसला शुरू किया तो बहुत देर भी हो चुकी थी, और जब आपके पास कोई ऑप्शन ना हो और एक तरफा कार्रवाई हो, ऐसे ही है कि किसी ने आपके हाथ पैर बांध दिए हैं बीच मैदान में और चारों तरफ से मुक्के पड़ रहे हैं, आप अपने आप को डिफेंड भी नहीं कर सकते। इस कैफियत में हम आ चुके थे। वो जो डिले का जो कैफियत था 2-2.5 महीने जो हमने वेस्ट किए, उसने भी काफी इसमें इसको प्रॉब्लम को एग्रीवेट किया। और उसके बाद फिर जो चलता रहा सिलसिला इतना टफ होता चला गया कि हुकूमत फिर ये घबराती रही कि इसके बहुत हैवी पॉलिटिकल कॉस्ट हमें देने पड़ेंगे। वो इसी डिबेट पे रही कि इतने हैवी पॉलिटिकल कॉस्ट दिया जाए और इतने सारे इम्प्लीमेंट करने के बाद अगर मुझे इलेक्शन में जाना पड़ गया तो फिर क्या होगा, या अवाम तो हमारी जान को आ जाएंगे। वो इसी कश्मकश में डिले होते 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 हम यहाँ पहुंचे हैं। तो अभी भी देखें डिले चल रहा है, क्योंकि घबराए हुए हैं सब। वजीर आजम के जो गुफ्तगू है आप देखें कि किस तरीके से मैं यही कहता रहा था कि आप बहुत बर्बाद हो गए अगर आप गए। आज प्राइम मिनिस्टर वही बात कह रहे हैं कि हमारी नाक रगड़ा दी, हम पे पता नहीं कहाँ कहाँ उन्होंने दस्तखत करवाए हैं। तो ये बेबसी क्यों है? क्या आज आप अपनी प्रायोरिटी को स्टेट नहीं कर सकते कि जून 2023 के बाद हमने पाकिस्तानी कौम को दोबारा IMF के पास नहीं लेके जाना है। अगर 3 वक्त की रोटी हमें मिल रही है, हम 1 वक्त की रोटी खाएंगे, लेकिन हमने नहीं जाना है, क्योंकि हम पॉलिसी अपने मुल्क की हिफाजत हम खुद करेंगे। हमने इस मुल्क को खुद चलाना है। ये आज प्रायोरिटी फिक्स कर ले, ये डिटर्मिनेशन कर ले, यकीन करें कि हम सब उनके पीछे खड़े होंगे। लेकिन वो भी डरते हैं। तो अगर हमने डर डर के जिंदगी गुजारना है तो फिर गुजारते रहे, जितनी जिंदगी इस तरीके से गुजर जाए आपकी। लेकिन कभी ना कभी तो हमें इससे निकलना पड़ेगा। दुनिया में बहुत कम मुल्क हैं हम जैसे निकम्मे जो 40-40, 50-50 साल से IMF में है, उसी एक ही डॉक्टर के पास जा रहे हैं, एक ही मेडिसिन खा रहे हैं, मर्ज ठीक नहीं होता, बल्कि मरीज कमजोर से कमजोर, लागर से लागर हो रहा है, लेकिन हम वही जाते रहते हैं। कभी डॉक्टर में हमने तो तब्दील नहीं की, उसी डॉक्टर के पास जा रहे होते, जानते हुए भी कि क्या हशर होगा। हुआ है कौम का, और ये कौम को भी मैं हैरान हूं, इतने मार खाने के बावजूद हर पाकिस्तानी बच्चा आज IMF का नाम जान गया है, लेकिन इसके बावजूद भी वो लफ्ज नहीं निकालता, कभी अपने हुक्मरानों को नहीं कहेगा खुदा के खबरदार अगर आप IMF के पास गए, हमने जितनी मुसीबत उठाई है हम और उठा लेंगे, लेकिन आप ना जाएं। ये अवाम भी नहीं कहती, कभी भी नहीं देखता हूं, ना हमारे मीडिया पे कभी इस पे गुफ्तगू होती है। तो आखिर अगर हम इसी में खुश हैं इस तरीके से जिंदा रहने के लिए, तो फिर हमें कंप्लेन नहीं करना चाहिए। ठीक है, यही चलता रहेगा। सर, आपकी बातें बड़ी सख्त है लेकिन साथ में खरी भी हैं। ये बातें जब कोई करेगा, आवाम सुनेंगी, तो ही पाकिस्तान में बेहतरी आएगी ना, ताकि एक कम से कम एक अंडरस्टैंडिंग क्रिएट होगी कि हमें आगे जाना कैसे है। आप बार बार फरमा रहे हैं कि जी हमें IMF से जान छुड़ा लेनी चाहिए, लेकिन उसके बाद फिर ऑप्शन क्या है, सॉल्यूशन क्या है पाकिस्तान के पास? अगर हम IMF के पास ना जाएं तो फिर सॉल्यूशन क्या बचता है? क्योंकि हम बार बार भारत की मिसाल देते हैं, बांग्लादेश की, खासतौर पर भारत की, कि 3 दहाइयां पहले उसने IMF से छुटकारा पा लिया। तो हमारे पास मिसाल क्या है, किस तरह से हम IMF के पास छुटकारा पा सकते हैं IMF के साथ? प्लस IMF के प्लान में अभी जाएंगे तो भी टैक्सेस बढ़ाने हैं, बिजली, गैस, पेट्रोल, बाकी चीजें बढ़ानी है, इन्फ्लेशन रेट आपके सामने है। और अगर IMF के पास नहीं जाते तो भी ये सारा बोझ गरीब पे, मिडिल क्लास तबके पे पड़ना है। तो सर, इसके दरमियान में से फिर रास्ता कहां पे है? देखिए, जब भी आप किसी प्राइम मिनिस्टर के लेवल पे किसी को अगर आप ये कहें कि सर आप ये रास्ता अख्तियार ना करें, IMF वाला रास्ता अख्तियार ना करें, तो आप समझते हैं कि क्या वो शख्स इतना बेवकूफ होगा कि वो प्राइम मिनिस्टर ये नहीं कह सकता उसको ठीक है अगर हम नहीं जाते हैं तो मुझे कोई ऑल्टरनेटिव दे? बिल्कुल देगा वो ऑल्टरनेटिव, था भी ऑल्टरनेटिव। लेकिन अगर बिल्कुल इसी तरीके से है
کہ اگر آج آپ کی طبیعت خراب ہے، آپ ایک ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، ڈاکٹر آپ کو کہتا ہے کہ جی یہ دوائیں کھائیں، اس سے پرہیزی کریں، آپ کہتے ہیں نہیں یار ٹھیک ہو جاؤں گا میں، کیا یہ معمولی سی چیز ہے. وقت کے ساتھ ساتھ آپ کا مرض بگڑتا چلا گیا، طبیعت مزید خراب ہو گئی، وہی ڈاکٹر آپ کو کہہ رہا ہے کہ خدا کے واسطے اب یہ دوا کھائیں، یہ پرہیز کریں، یہ اقدامات کریں، آپ کہتے ہیں نہیں یار میں ٹھیک ہو جاؤں گا. اور وقت گزرتا گیا، وقت کے ساتھ ساتھ جو کینسر تھا آپ کے جسم کے ہر حصے میں پھیل گیا. اب آپ پھر ڈاکٹر سے کہیں کہ جی اگر نہیں جاتے، اگر ہم دوا نہیں کھاتے تو کیا ہوتا؟ یہی ہوتا جو آج ہو رہا ہے. آپ کو کینسر پھیل چکا ہے، آپ کو تو منع کیا گیا تھا اس وقت. تو جب آپ مرنے سے پہلے آپ ڈاکٹر سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ بتائیں کہ اس کا علاج کیا ہے، میں کیسے صحت مند ہو جاؤں، تو اس وقت تو بہت مشکل ہے. اس وقت صرف یہی ہے جون 2023 تک جتنا IMF کے مار آپ کھا سکتے ہیں یا اپنی قوم کو کھلا سکتے ہیں آپ کر لیں، آمنا صدقہ نہ کر کے، کیونکہ آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. بٹ ایز اے نیشن آپ یہ فیصلہ کر لیں، نو مور IMF پروگرام بیونڈ 2023. جب یہ فیصلہ اگر آپ کر لیں گے، پھر آپ جیسے اور بھی ایک دو چار لوگ ہوں گے آپ کو، وہ آپ کو بتائیں گے کہ ہم نے کیا کرنا ہے. آج بھی ہم ٹھیک کر سکتے ہیں اپنے گھر کو. آپ خود سوچیں کہ کیا یہ دنیا میں کوئی اور آپشن ہی نہیں رہا ہے ہمارے لیے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ بھئی ہم ایک مسائل میں گھرے ہوئے ہیں اور اس کا اب کوئی راستہ ہی نہیں ہے، ایک ہی راستہ رہ گیا ہے؟ ایسا تو نہیں ہوتا ہے. آپشنز ہمیشہ ہوتے ہیں، پرائرٹیز آپ کی رائٹ ہونی چاہیے. سر ایک لاسٹ کوشچن، کیونکہ اکنامک اسٹیبلٹی کے ساتھ ہی پولیٹیکل انسٹیبلٹی بالکل انٹینگلڈ ہے. دس از پولیٹیکل اکانومی کی سچویشن. ایک طرح سے کہا جا رہا ہے کہ اس وقت جو اکنامک صورتحال ہے اس کی بہتری کے لیے الیکشن ہی، ارلی الیکشنز ہی واحد حل ہے. کیا آپ بھی ایسا سمجھتے ہیں کہ ارلی الیکشنز کروا دیے جائیں تو ہی ملک میں ایک معاشی استحکام آ سکتا ہے، جس کے بعد پھر ایک سیاسی استحکام بھی آنے کی توقع کم از کم رکھی جا سکتی ہے، گیون دیٹ گورنمنٹ کہہ چکی ہے، فائنانس منسٹری کہہ چکی ہے کہ اس کے پاس پیسے نہیں ہیں؟ تو اگر پیسے نہیں ہیں تو کیا آپ فورس ہی کر رہے ہیں کہ اکنامک سچویشن کی وجہ سے پولیٹیکل انسٹیبلٹی مزید بڑھ سکتی ہے یا جنرل الیکشنز مزید ڈیلے کا شکار ہو سکتے ہیں؟ سر میڈم مجھے یاد ہے کہ جب یہ چینج آف گورنمنٹ ہوا اپریل کے مہینے میں، تو مئی کے مہینے میں ایک ٹی وی کے پروگرام میں میں نے پہلی مرتبہ سیاست پہ گفتگو کی تھی، کیونکہ یہ میرا ایریا نہیں ہے، نہ میں کسی پارٹی پالیٹکس کو بلانگ کرتا ہوں. میں ایک ٹیچر آدمی ہوں، بچوں کو پڑھاتا بھی ہوں، اور جو میرا تجربہ ہے گورنمنٹ میں کام کر اس کے بیسس پہ میں ان کو یہ بتانا چاہتا تھا کہ دیکھیں جب اکنامک اسٹیبلٹی جڑ جائے سیاسی اسٹیبلٹی سے تو پھر مجھے سیاست میں بات کرنے کا حق ہے. اور میں نے اس وقت بھی کہا تھا، اور مجھے معلوم تھا کہ بجٹ 2 جون کو آئے گا، تو میں نے کہا تھا کہ 2 جون کو بجٹ پیش کر کے آپ 8 جون کو پارلیمنٹ سے پاس کرا لیں، کیونکہ کوئی اپوزیشن تو ہے نہیں کہ بجٹ پہ ڈسکشن ہوگا. اور 10 جون کو آپ پارلیمنٹ ڈیزالو کر کے کیئر ٹیکر گورنمنٹ بنا کر آپ الیکشن میں چلے جائیں. آج یہ تباہی نہیں ہوتی. لیکن بات یہ ہے کہ جب ایک مرتبہ اقتدار میں لوگ آ جاتے ہیں اور جب ان کو مزہ لگتا ہے اقتدار کا، تو کوئی نہیں چھوڑنا چاہتا ہے. میڈم اگر شاید میں ہوتا تو میں بھی نہیں چھوڑنا چاہتا. پھر میں یہی کہتا حالات ٹھیک نہیں ہے، لا اینڈ آرڈر ٹھیک نہیں ہے. پولیس والوں کو کہتا کہ بھئی یہ کہہ دو کہ یار ہم نفری نہیں دے سکتے، رینجرز والوں سے کہہ دو کہ ہم نفری نہیں دے سکتے کیونکہ وہ منسٹری آف انٹیریئر کے انڈر میں آتے ہیں. فائنانس والے کہہ دیں گے یہ پیسے بھی نہیں ہیں ہمارے پاس، 85 ممبر کیبنٹ کے لیے ہمارے پاس پیسے ہیں، الیکشن کے لیے پیسے نہیں ہو سکتے ہیں. پرائرٹیز ہمیں رائٹ کرنی ہوگی. رائٹ ٹھیک ہے. تو دیکھیں جب تک آپ سمجھتے ہیں کہ اس اسٹیٹ آف انسرٹنٹی میں اور یہ پولیٹیکل مارا ماری میں آپ ملک کو چلا سکتے ہیں اس طریقے سے، اور معیشت بھی بہتر ہو سکتی ہے، یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا. تو آپ کو آج نہیں کرائیں گے کل کرانا پڑے گا، کل نہیں کرائیں گے پرسوں الیکشن تو کرانا پڑے گا. جتنے جلدی کرا کے بجائے ڈیلے کریں گے اور کرائسس ہو بڑھے گا. اس سے بہتر ہے کہ الیکشن کرا دو یار، جو آتا ہے اس کے ذمہ لگاؤ، فری فیئر ٹرانسپیرنٹ. یہ نہ ہو کہ بار دھاڑ شروع ہو جائے اس کے بعد میں. تو ایک مرتبہ پاکستان کی خاطر اگر آپ فری فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن کرا دیں، اور یہ آپ کا کوئی فیوریٹ نہیں ہونا چاہیے، جو جیتا ہے اس کے حوالے کریں، آپ ووٹ پارٹی جانے، آپ بیٹھ کے پیچھے دیکھتے رہیں. میرا اپنا خیال ہے کہ بہت سارے جو اسٹیٹ آف انسرٹنٹی کے جو بادل ہیں وہ چھٹ جائیں گے، اور لوگوں کو یہ پتہ چل جائے گا کہ یہ الیکشن میں کے بعد یہ حکومت آئی ہے، یہ 5 سال انہوں نے گزارنا ہے، وہ اپنے اپنے راستے پہ آ جائیں گے اور کام بھی شروع کر دیں گے.
تو اگر نہیں کریں گے تو یہ چیزیں اور خراب ہوتی چلی جائیں گی. اور خراب ہونے کا بھی ایک ڈائنامکس ہے نا. جب یہ ڈائنامک زور پکڑتا چلا جائے گا تو ہم بہت تیزی سے برکت سے دور نکلتے چلے جائیں گے. اور پھر جتنی دیر کریں گے اتنا ہی مشکل ہوگا آپ کو مرکز کی طرف واپس آنے میں, کیونکہ ہم اسٹیٹ آف ڈس ایکویلیبریم میں چلے گئے ہیں. اس وقت وی آر ناٹ ان اسٹیٹ آف ایکویلیبریم, ہم ڈس ایکویلیبریم میں چلے گئے. گاڑی ایک پٹی پہ تھی, چل رہی تھی. اسپیڈ پہ ہم بحث کر سکتے ہیں کہ گاڑی 60 کلومیٹر کے اسپیڈ سے چل رہی تھی یا 20 کلومیٹر کے اسپیڈ سے چل رہی تھی, اس پہ بحث مباحثہ ہو سکتا ہے. لیکن گاڑی چل رہی تھی, ہم نے گاڑی کو نہ صرف ڈیریل کیا بلکہ پٹری بھی پھاڑ کر پھینک دی ہے. تو پہلے تو آپ پٹری کو سجائیں گے, ٹھیک کریں گے, پھر گاڑی کو پٹری پہ لائیں گے, اور اس کے بعد پھر اس نے اسپیڈ پکڑنا ہے اور چلنا ہے. ہم کتنے پیچھے جا چکے ہیں آپ خود سوچ لیں. کیا اور ہم لے کر کے اور پیچھے ہم جانا چاہتے ہیں؟ یہ کون فیصلہ کرتے ہیں؟ رائٹ. ڈاکٹر اشفاق حسن خان صاحب, تھینک یو ویری مچ. آپ کی بہت زبردست, ایک نہ صرف دانشورانہ بلکہ بڑی عوامی انداز میں باتیں, بہت زبردست, اینڈ تھینک یو ویری مچ. ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا ہے پروگرام میں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اکنامک ڈبیٹ کے حوالے سے ہی کچھ سوالات کو مزید آگے بڑھائیں گے, اور ڈاکٹر حفیظ پاشا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور اب میرے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر حفیظ پاشا صاحب, سابق فائنانس منسٹر رہ چکے ہیں اور بڑا کلوزلی پی ایم ایل این کی گورنمنٹس کے ساتھ کام بھی کر چکے ہیں, پرائم منسٹر کے ساتھ آن اکانومی. السلام علیکم سر, تھینک یو ویری مچ پروگرام کے لیے وقت نکالنے پہ. ایک تو یہ بتائیں کہ ہر گزرتا دن اکنامک انسٹیبلٹی میں, اکنامک انسرٹنٹی میں مارکیٹس کریش کر رہے ہیں. آلموسٹ پاکستان میں انڈسٹریز کا بھٹا بیٹھ گیا, بند ہو گئی ہیں. تو کوئی نہ مارکیٹ میں سرٹنٹی ہے, نہ کوئی اوور آل اکنامک کنڈیشن بہت بہتر ہے. اس میں آئی ایم ایف کا پلان بھی تاخیر کا شکار ہوتا چلا جا رہا ہے. آپ کو کیا نظر آ رہا ہے کہ کب تک کم از کم آئی ایم ایف سے پیسے مل سکتے ہیں, کب تک ایک کنسولیڈیشن ہو سکتی ہے اس پلان کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ آپ کا بہت مناسب سوال ہے. بات دراصل یہ ہے کہ 10 تاریخ کو جو میمورینڈم تھا وہ دے کر وہ چلے گئے, اور اس کے بعد میں اب آپ دیکھیے کہ ورچوئل میرے خیال سے بات چیت چل رہی ہے. یہ اس پہ منحصر ہے کہ پاکستان جو اگریمنٹ کر چکا ہے جن ریفارمز کا اور ایکشنز کا, وہ جلد سے جلد لے. اب آپ یہ دیکھیے کہ شاید آج گیس کے نرخوں کے بارے میں شاید کوئی کابینہ کا ڈیسیشن ہوگا. دوسری طرف بجلی کے نرخوں میں اضافے کی میرے خیال سے سمری شاید نیپرا کے پاس آ چکی ہوگی. تیسری طرف ایک منی بجٹ لانا ہے جس میں تقریباً 170 ارب کے ریونیوز آپ کو جنریٹ کرنے ہیں 4 مہینے میں, اور وہ 1 مارچ سے ہوگا. تو اس لیے اس کے لیے شاید وہ کچھ تھوڑے دن اس کے لیے دیں. البتہ کوشش یہ ہونی چاہیے کہ جلد سے جلد جو اقدامات آپ نے پچھلے دنوں جو نیگوسیشنز ہیں اس میں اگریمنٹ کی ہے اس کو امپلیمنٹ کریں, اور اس کی بیسس پر جب پرائر ایکشنز پورے ہو جاتے ہیں تو اسٹاف لیول اگریمنٹ ہوگا, اور وہ اگریمنٹ ہونے کے بعد کچھ دنوں کے بعد وہ بورڈ کی طرف جائے گا, اور پھر جو نوا ریویو کا جو پیسہ ہے تقریباً لون $1.2 بلین وہ آپ کو ملے. سر آپ نے خود بھی کہہ دیا بجلی گیس ان کی پرائسز جو ہے بڑھائی جائیں گی. آئی ایم ایف کے پلان کے بعد پیٹرول کی پرائسز مزید بڑھائی جائیں گی, شرح سود میں اضافہ کیے جانے کا جو ہے وہ امکانات موجود ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو مڈل کلاس طبقہ ہے اور جو غریب طبقہ ہے سارے کا سارا بوجھ اس پہ پڑے گا. سیلز ٹیکسز مزید بڑھائے جا رہے ہیں, کچھ مزید ٹیکسز لگائے جا رہے ہیں. منی بجٹ آرڈیننس یا پارلیمان کے ذریعے بل, وہ سارا معاملہ آپ نے اس وقت سن لیا ہوگا جو بٹوین گورنمنٹ اینڈ دا پریزیڈنٹ اس وقت ڈیو ہے. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ, آئی ایم ایف کا پلان آپ کی اکانومی کے لیے بہت ضروری ہے, لیکن اس کا سارا بوجھ پڑے گا سر غریب عوام پہ, مڈل کلاس طبقے پہ. تو ان کے لیے ریلیف آخر کہاں ہوگا سر؟ دیکھیے مجھے بہت افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ یہ جو سخت اقدامات عنقریب ہمیں لینے پڑیں گے پاکستان کو تاکہ ہم دیوالیہ سے بچیں, تو اس کے نتیجے میں افراط زر میں نمایاں طور پر اضافہ ہوگا. اب آپ یہ سوچئے کہ آپ گیس کے نرخوں کو تقریباً 2 گنا کر رہے ہیں, آپ بجلی کے نرخ کو کم از کم 40 سے 45% بڑھانے چلے ہیں, اور آپ نے ایکسپورٹرز کو جو ریلیف دیا تھا وہ ختم کر دیا ہے, اور جو کسان کو دیا تھا وہ بھی کم کر دیا ہے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جب آپ ٹیکسز لگائیں گے اور خاص طور پہ سیلز ٹیکس کو 17 سے 18% پہ لے جائیں گے,
تو ان چیزوں کی وجہ سے ایک وقت پہ سارا آپ کر رہے ہیں تو اس سے بہت سخت اس کا اثر قیمتوں پر پڑے گا. اور پچھلے مہینے آپ نے دیکھا کہ 27.6% تک افراط زر پہنچ گئے. خدا نخواستہ جب یہ اقدامات آ جائیں گے جلد سے جلد تقریباً ایک وقت تو افراط زر کی رفتار 35% سے بھی زیادہ جانے کا خطرہ موجود ہے. مجھے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے. سر اتنی خوفناک اتنی بلیک پکچر اگر آپ جیسے اکنامک ایکسپرٹ بھی فورسی کر رہا ہے تو پھر تو پاکستان کے عوام کا اللہ ہی حافظ ہے, پھر تو غریب مڈل کلاس کا اللہ ہی حافظ ہے, ان کے لیے تو کوئی ریلیف کہیں پر نظر نہیں آ رہا. پھر ایسے میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آئی ایم ایف پلان میں جانا ہی بار بار جانا ہی پاکستان کے لیے واحد حل ہے, گیون دیٹ کہ ہم انڈیا کی مثال دیتے ہیں کہ 30 سال پہلے 3 دہائیاں پہلے انڈیا نے آئی ایم ایف پلان سے چھٹکارا پا لیا. سو ہم بھی اپنے غریب عوام کو مڈل کلاس طبقے کو سسٹینیبل ریلیف دینے کے لیے سسٹینیبل سولوشن کیا ہے, یا ہم بار بار آئی ایم ایف کی طرف جاتے رہیں گے؟ سر دیکھیے سسٹینیبل سولوشن یہ ہے کہ آپ کے جسے کہتے ہیں کہ ہمارے معاشی حالات کے جو سب سے اہم جو ہیں, ایک لحاظ سے بدن کا خون جو ہے وہ آپ کے سب سے پہلے آپ کے برآمدات, پھر آپ کے ٹیکس ریونیوز اور پھر آپ کے سیونگز. جب تک یہ تین نمایاں طور پر اضافہ نہیں ہوتے ہیں تھرو سبسٹینشل اور ڈیپ اسٹرکچرل ریفارمز, آپ سنبھل نہیں پائیں گے, آپ اسٹیبلائزیشن کی طرف نہیں جائیں گے, اور اس کے نتیجے میں آپ کے جو شرح نمو ہے وہ بہت کم رہے گا. اس لیے اب آپ کو ایک کمپریہنسو 3 سے 5 سال کی پالیسی فریم ورک بنا کر یہ تین چیزوں پر غور کر کے ریفارمز اور اسٹرکچرل ایکشنز لے کر آگے بڑھنا ہے. یہی ایک طریقہ آپ کے پاس ہے, اور انشاءاللہ اگر ہمارے پاس کچھ وقت کے لیے آئی ایم ایف کی چھتری رہتی ہے تو اس کے دوران آپ تھوڑی سی کوشش یہ کریں کہ ڈیٹ کی ری اسٹرکچرنگ ہو جائے, تاکہ جو قرضوں کے واپسی کا بوجھ ہے ایک وقت پہ وہ پھیل جائے کچھ سالوں میں. یہ بس آپ کی اسٹریٹجی ہونی چاہیے. ورنہ تو آپ جس طرح کہہ رہی ہیں یہ 23 پروگرامز میں پاکستان جا چکا ہے, تقریباً ہر دوسرے تیسرے سال چلے جاتا ہے, یہ اب چلے گا نہیں. اب آپ کو اسٹرکچرل ریفارمز کی طرف جانا ہے, ملک کو بچانا ہے اور آہستہ آہستہ پھر آگے لے جانا ہے. رائٹ سر, ون لاسٹ کوشچن. ایک تو آؤٹ ورڈ چیلنج ہے, آؤٹ ورڈ ڈیفیکلٹی ہے کہ آپ کو آئی ایم ایف پلان میں جانا ہے, آپ کے پاس پیسے موجود نہیں ہے. پھر گورنمنٹ کی, خاص طور پہ گورنمنٹ میں پی ایم ایل این کی ایک انورڈ چیلنج ہے, ایک انورڈ ڈیفیکلٹی ہے کہ حکومت کے اندر, پارٹی کے اندر جس طرح ان کی فالٹ لائنز آ رہی ہیں, خاص طور پہ بٹوین مفتاح اسماعیل اینڈ اسحاق ڈار. باہر حکومت آئی ایم ایف کے ساتھ مذاکرات کر رہی ہے, اندر مفتاح اسماعیل جو ہے وہ اسحاق ڈار پہ تنقید کر رہے ہیں مسلسل کہ جی آئی ایم ایف کا پلان انہوں نے بیڑا غرق کر دیا. جو بھی تنقید ہے وہ آپ کے سامنے ہے. یہ کتنا پولیٹیکلی ڈیمیجنگ ہے گورنمنٹ کی اپنی کریڈیبلٹی کے لیے, خاص طور پہ جب وہ آئی ایم ایف کے ساتھ نیگوسیشنز میں بیٹھی ہوئی ہے؟ قصور کس کا ہے؟ مفتاح اسماعیل صاحب غلط تھے, اسحاق ڈار غلط تھے, یا اس سے پہلے عمران خان صاحب کی گورنمنٹ کا قصور تھا؟ بات دراصل یہ ہے کہ اگر ہم اس وقت کی حکومت کی بات کریں تو یہ مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ جب مفتاح اسماعیل فائنانس منسٹر تھے تو وقتاً فوقتاً ہمارے اسحاق ڈار صاحب ٹیلی ویژن پہ آ کر جو پالیسی سٹیٹمنٹس دیا کرتے تھے وہ بہت مختلف ہوتے تھے. اور پھر اب یہ ہوا ہے کہ جب سے وہ آئے ہیں اسحاق ڈار ایز فائنانس منسٹر اور مفتاح کو ہٹا دیا گیا ہے, تو مفتاح اسماعیل اب وقتاً فوقتاً وہ بھی نیگیٹو سٹیٹمنٹس دیتے ہیں. دیکھیے مجھے اس وقت کہنا پڑ رہا ہے کہ یہ وقت نہیں ہے کہ آپ پبلک ڈومین میں آ کر اس طرح کی آپس میں ایک طرح سے کشمکش چلتا رہے. پاکستان کو مارکیٹس میں کانفیڈنس کریٹ کرنا ہے. اگر اس طرح کے فارمر اور پریزنٹ فائنانس منسٹرز میں یہ ڈس ایگریمنٹس چلتے رہے پبلک ڈومین میں,
तो इससे मार्केट्स पर बुरा असर पड़ता है। मेरी गुजारिश ये है कि ये आपस में अंदर पार्टी में आप जितना चाहें डिस्कस करें, मगर पब्लिक डोमेन में दे शुड बी वन वॉइस एंड वन पॉलिसी। अच्छा, आपने सवाल ये किया कि कौन सी पॉलिसी मुनासिब थी। देखिए, मेरी गुजारिश ये है कि जो इस वक्त के फाइनेंस मिनिस्टर साहब हैं, उन्होंने जो कोशिश की रुपए की कदर को आर्टिफिशियली गिराने की और फिर इंपोर्ट्स को एलसीज रोक कर कम करने की, ये मेरी गुजारिश ये है, मेरी हम्बल राय ये है कि ये नामुनासिब पॉलिसी थी। इससे बहुत नुकसान हुआ है। आपके रेमिटेंसेस डाइवर्ट हो गए। अब आप देखिए कि जनवरी के महीने में रेमिटेंसेस में 14-15% कमी फिर से आई है और तकरीबन 6-7 महीने में $2 अरब का नुकसान हो चुका है। साथ साथ बरामदात में भी कुछ कमी इसकी वजह से आ रही है। तो और हजारों कंटेनर्स खड़े हुए हैं और हमारा सनती पैदावार बुरी तरह से मुतासिर हो चुका है। तो ये जो पॉलिसी फॉलो की गई अक्टूबर से, ये मेरी नाचीज राय ये है कि ये नामुनासिब पॉलिसी। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर हफीज पाशा साहब। और इस वक्त जबकि हम ये प्रोग्राम आप तक पहुंचा रहे हैं, फेडरल कैबिनेट का जो इजलास है वो भी खत्म हो चुका है, जहां पर फाइनेंस मिनिस्टर ने आईएमएफ के साथ डील, आईएमएफ के साथ प्लान, उस पर फेडरल कैबिनेट को ब्रीफिंग दी है। अब करना क्या है, क्योंकि पैसे पाकिस्तान को बहुत जल्द चाहिए। ऑर्डिनेंस लेके आना है, प्रेसिडेंट साहब ने कह दिया ऑर्डिनेंस मत लेके आए, आप पार्लियामान के अंदर बिल के जरिए जो आपने मिनी बजट नाफिज करना है वो करें। सो गवर्नमेंट के लिए इस वक्त बहुत टफ सिचुएशन है और जाहिर है अवाम भी उसका खमियाजा भुगत रहे हैं। बात करते रहेंगे इन इश्यूज के हवाले से। ये था आज का प्रोग्राम। I'll see you tomorrow, इंशाल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।